حضور منہ بھر قے سے کیا مراد ہے؟ دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے تبت المدینہ کی مطبوعہ فیضان سنت جلد اول صفحہ 1049 پر اس کی تعریف اس طرح لکھی ہے، منہ بھر قے کے معنی یہ، اسے بلا تکلف نہ روکا جا سکے، روکنے کے لیے کچھ نہ کچھ تکلف کرنا پڑے، کوشش کرنا پڑے، جیسے اس طرح آدمی منہ کرتا ہے کہ کسی طرح اس کو روکے، تو منہ بھر قے ہوگی وہ دھر کر کے نکل جائے گی، رکے رکنا اس کے لیے دشوار ہو، خود بخود نہیں رکے گی جب تک اس کو منہ بند کرے یا اس طرح کوئی حرکتیں کرے کہ وہ رکے، تو جو بلا تکلف نہیں رک سکتی وہ منہ بھر قے کہلاتی ہے۔ اللہ تعالی اعلم و رسول اعلم عز و جل و صلی اللہ تعالی علی و علی وسلم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد